جانے کہاں گئے وہ دن۔ وہ ایک یادگار دن تھا جب کراچی نیشنل اسٹیڈیم میں انڈین اور پاکستانی فنکاروں کے درمیان ایک یادگار میچ کھیلا گیا، جس میں بے شمار فنکاروں نے حصہ لیا، جو کہ ایک تاریخی حیثیت اختیار کر گیا۔ اس میچ کی کمنٹری آزاد مرحوم نے کی تھی۔ میڈم نور جہاں اعجاز کے ہمراہ نیشنل اسٹیڈیم تشریف لائیں اور میچ دیکھا۔ اعجاز نے میچ کھیلا بھی۔ اس کے علاوہ مسرت نذیر اور نیلو، انہوں نے بھی میچ کھیلا اور بھرپور انجوائے کیا۔ اداکارہ ناصرہ، معروف کامیڈین اداکار نظر مرحوم، اداکارہ شبنم، یاسمین شوکت، شمی مارا، مسرت نذیر، بہار، نیر سلطانہ، ایمی منوالا، شمی مارا، ناصرہ اور کافرہ۔ ہندوستان سے آئے ہوئے آئی ایس جوہر، کرن دیوان، اداکار رتن کمار اور مسرت نذیر۔ بھارتی اداکار سریش، اداکارہ ریحانہ اور اداکار اعجاز۔ نگہ سلطانہ، ایمی منوالا، سنتوش کمار، آئی ایس جوہر، درپن، نیلو بیگم، مسرت نذیر، نظر، بہار بیگم اور شیخ مختار۔ اداکارہ بہار نے بیٹ پہ اپنے آٹوگراف دیے، جو 2000 میں فروخت ہوا۔ آئی ایس جوہر اور سنتوش کمار، اداکارہ بہار، درپن، شیخ مختار اور دیگر فنکار معروف کامیڈی اداکار نظر کو گھسیٹتے ہوئے، اداکارہ ریحانہ میچ کھیلتے ہوئے۔ اداکار اعجاز، آئی ایس جوہر، نیر سلطانہ، شیخ مختار اور کافرہ۔ گڈو فلم آرکائف سے منتخب میگزین کلیکشن سے ماضی کے چند یادگار اوراق آپ دیکھنے والوں کے پیش خدمت حاضر ہے۔ امید ہے کہ میری یہ کاوش آپ کو پسند آئے گی۔
اس میچ میں بے شمار فنکاروں نے حصہ لیا جن میں ریحانہ، نیلو، ناصرہ، شمی مارا، ایمی منوالا، نیر سلطانہ، بہار، مسرت نذیر، یاسمین، شبنم، نسرین، نور جہاں، جمیل رزاق، رخسانہ، اعجاز نظر، ہمالیہ والا، سریش، آئی ایس جوہر، سنتوش کمار، کرن دیوان، شیخ مختار، اسلم پرویز، درپن، دلجیت مرزا، رتن کمار، حبیب، اسد جعفری، آزاد اور ساقی، اور یوں یہ یادگار میچ ایک تاریخی حیثیت اختیار کر گیا۔